बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में सबसे पहले तो आपको ये बताएंगे कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत जब से आई है एक झूठा नैरेटिव बनाती है, फिर ख़ुद ही उसमें फंसती है, फिर ख़ुद ही अपने आप को एक्सपोज करती है। इन्होंने एक बार फिर वही काम किया है और जो लोग इन पर फूल बरसाते हैं या वो सहाफ़ी जिन्होंने लिफाफे पकड़े होते हैं वो अब किसी को मुँह दिखाने के काबिल नहीं रहे। फिर आपको बताएंगे कि लाड़काना के जलसे में बिलावल भुट्टो जरदारी ने क्या बोंगियाँ मारी हैं, आप सुनकर हैरान हो जाएंगे। फिर आपको बताएंगे कि इम्पोर्टेड हुकूमत की भरपूर मिन्नत समाजत के बाद सऊदी अरब किस चीज़ पर एग्री हुआ है, और सबसे आखिर में आपको बताएंगे कि वो काम शुरू हो चुका है जो ये करने आए थे। अब आपके असासे एक एक करके इन्होंने गिरवी रखवाना शुरू कर दिए हैं और क्या क्या गिरवी रखवा दिया है वो भी आपको बताएंगे। और फिर आपको ये भी बताएंगे कि मिफ्ता इस्माइल और उसकी टीम की छुट्टी होने वाली है और इसहाक डार वापस आने वाले हैं, और इसहाक डार वापस आकर इस मुल्क के साथ जो करने वाले हैं ये सारी डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। नाज़रीन, इम्पोर्टेड सरकार इक़्तिदार में आने से पहले बड़े बड़े दावे किया करती थी कि इमरान खान बहुत महंगा पेट्रोल बेच रहा है, जुल्म कर रहा है। और जब उन्हें कहा जाता था कि आलमी मंडी में तेल की कीमतें बढ़ चुकी हैं तो ये कहते थे कि हमने इससे भी महंगा लेकर इससे सस्ता बेचा है। आलमी मंडी में अगर तेल की कीमतें इससे भी ज़्यादा बढ़ गई तब भी हम करके दिखाएंगे, हम 100 रुपये लीटर बेच कर बताएंगे। फिर ये हुकूमत में आ गए। हुकूमत में आने के बाद राना सनाउल्लाह, एहसन इकबाल ये सब गारंटियाँ देते रहे, इवन कि मिफ्ता इस्माइल कि कुछ भी हो गया हम तेल की कीमतें नहीं बढ़ाएंगे। और मरियम नवाज तो यहाँ तक कहती रही कि नवाज शरीफ कभी भी तेल की कीमतें बढ़ने नहीं देगा। और फिर इन्होंने बढ़ा दी और फिर एक बार बढ़ा दी और फिर एक बार बढ़ा दी। दिन को कहते थे नहीं बढ़ेंगी, रात को चोरी चुपके ऐलान कर देते थे और आवाम का पेट्रोल पंप्स पर रश लग जाता था, लड़ाई झगड़े हो जाते थे। पिछले 35 सालों से ये हमें बेवकूफ़ बना रहे हैं। दिन को झूठ बोलते हैं, रात को अपने ही झूठ का पर्दाफाश कर देते हैं और हम 35 सालों से इन पर फूल बरसा रहे हैं। यहाँ तक कि ये नैब में झूठ बोलकर चकमा देकर जब बाहर आते हैं तो हम इन पर फूल बरसाते हैं कि किस खूबसूरती से आपने हमारे लूटे हुए पैसे को बचा लिया। एनीवेज, जब इन्होंने कीमतें बढ़ा दी तो इसका इल्ज़ाम भी इन्होंने इमरान खान पर लगाया कि वो तो जी इमरान खान ये मुआहदे करके गया था IMF के साथ, इसलिए हमें ये कीमतें बढ़ाना पड़ रही हैं। जिस पर शहबाज गिल ने एक बड़ा अच्छा जुमला बोला था कि इमरान खान आपका दादा लगता था कि आपको उसकी ज़बान पूरी करना पड़ रही है। पहले तो उन्होंने वो रिपोर्ट्स बताई कि ये हैं वो रिपोर्ट्स जिनको आप मुआहदे कह रहे हैं, ये IMF की डिमांड्स हो सकती हैं जिन्हें इमरान खान ने मुस्तरद कर दिया था। उसके बावजूद भी IMF इमरान खान के साथ चल रहा था क्योंकि वो इमरान खान था, वो डिमांड सुनता नहीं था, डिमांड्स रखता था। आप तो जितना भी कर लें आपको कहा जाता है कि डू मोर, क्योंकि आपकी हैसियत ही कोई नहीं है, आपको गुलामों की नज़र से देखा जाता है। तो जब इनके सारे नैरेटिव्स झूठे पड़ गए तो इन्होंने एक ही नैरेटिव उठाया हुआ था कि ये सब कुछ तो इमरान खान की वजह से हो रहा है। और मौलाना फजलुर रहमान जिस पर उंगलियां उठ रही थी कि अब आपका लॉन्ग मार्च कहाँ गया, चंद पैसे कीमतें बढ़ती थी तो आप लॉन्ग मार्च के लिए तैयार हो जाते थे, अब आप खामोश क्यों बैठे हैं। तो उन्होंने भी कल कह दिया कि ये सब कुछ तो इमरान खान की वजह से हो रहा है, वो ऐसे मुआहदे करके गया था। तो जब वो ऐसे मुआहदे करके गया था तो फिर उसे ही रहने देते, आप क्या करने आए हैं। अब 2022 की आवाम इनका ये नैरेटिव तो मानने वाली है नहीं। वो जानते हैं कि इमरान खान ने सब्सिडी दी थी और उस सब्सिडी को वो कहाँ से कवर कर रहा था, उसको ये तरीका आता था। लेकिन कुछ लोग हैं जिनको इस तरह का नैरेटिव चाहिए होता है, जिन्होंने फूल बरसाने होते हैं, या वो सहाफ़ी जिन्होंने लिफाफे पकड़े होते हैं, वो दिन रात मीडिया पर शोर मचाने लग गए कि ये सब कुछ तो इमरान खान की वजह से है, वो IMF से ही मुआहदे करके गया था। वो मीडिया जो इमरान खान के दौर में कहा करता था कि चंद पैसे किसी चीज़ की कीमत बढ़ गई है तो मुल्क तबाह हो गया है, आज 30 रुपये पेट्रोल की कीमत में इजाफा हो जाता है तो वही सहाफ़ी कहते हैं कि हुकूमत को मुश्किल फैसला करना पड़ा। तो एक ये सहाफ़ी और दूसरे वो लोग जो फूल बरसाते हैं, जो कहते हैं जान अल्लाह की और वोट शेर का या वोट तीर का। जब तक मुल्क में इस किस्म की जहालत रहेगी ये मुल्क कैसे तरक्की करेगा। तो आज इम्पोर्टेड सरकार ने उन सहाफ़ियों से भी और उन फूल बरसाने वालों से भी ये नैरेटिव भी खुद ही छीन लिया है। शहबाज शरीफ ने आज कह दिया कि ये जो पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं इसमें IMF का कोई लेना देना नहीं है,
یہ تو ہم نے اس لیے بڑھائی ہیں کیونکہ عالمی منڈی میں تیل مہنگا ہو گیا ہے۔ اور یہی بات آج مفتاح اسماعیل نے بھی کہہ دی کہ جو پیٹرول کی قیمتیں ہم بڑھا رہے ہیں اس میں IMF کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہ ہم خود سے بڑھا رہے ہیں۔ اور آج سے 2 ہی دن پہلے اسی مفتاح اسماعیل نے کہا تھا کہ IMF کی وجہ سے ہمیں یہ قیمتیں بڑھانا پڑ رہی ہیں۔ یعنی حد ہے، آپ اتنا بے وقوف سمجھتے ہیں اس قوم کو۔ اینی ویز مریم نواز نے جو ایک نیریٹو بنایا تھا جس پر پوری مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی، JUIF سب اس نیریٹو پر چل رہے تھے، آج شہباز شریف نے اور مفتاح اسماعیل نے یہ نیریٹو خود ہی توڑ دیا، کیونکہ وہاں IMF کی طرف سے اچھی بھلی ڈانٹ پڑی کہ آپ ہمیں کیوں بدنام کر رہے ہیں، یہ تو آپ کا کام ہے کہ ہمیں بتائیں کہ پیسہ کہاں سے آئے گا۔ جیسے عمران خان بتایا کرتا تھا کہ ہم یہاں سے پیسہ کما رہے ہیں، وہاں سے کما رہے ہیں، ہم یہاں سے پورا کریں گے، وہاں سے پورا کریں گے، آپ کی کیا پالیسی ہے، آپ خود کچھ بتائیں، ہم تو صرف آپ کو مشورہ دیتے ہیں، آپ ہمیں کمائی کے ذریعے بتائیں تاکہ ہم آپ کو پیسے دیتے ہوئے مطمئن ہو کہ ہمارا پیسہ ہمیں واپس ملے گا۔ تو اس کے بعد IMF کی ڈانٹ کے بعد انہیں اپنا نیریٹو بدلنا پڑا، اور لفافہ صحافی اور پھول برسانے والے کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے۔ لیکن یہ خبر شاید بلاول بھٹو تک نہیں پہنچی۔ بلاول بھٹو وہاں پر لاڑکانہ میں خطاب کر رہے تھے۔ پہلے تو بلاول بھٹو نے کہا کہ عمران خان ملک کا دیوالیہ نکالنے والے تھے اور شہباز شریف نے اور ہم نے مل کر پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچا لیا۔ یعنی وہ چیز جو 2018 میں ہو رہی تھی، پاکستان دیوالیہ ہونے والا تھا اور عمران خان اقتدار میں آئے، پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچایا، اور اس پر کئی عالمی رپورٹس پبلش ہوئیں، اور عمران خان کے اقتدار کے آخری وقت تک پاکستان کے حوالے سے بڑی مثبت رپورٹس آتی تھی، پاکستان ترقی ہی کرتا جا رہا تھا۔ یہ آئے انہوں نے پھر پاکستان کو دیوالیہ ہونے کے قریب کھڑا کر دیا، لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان دیوالیہ نکال رہا تھا، ہم نے بچا لیا۔ چلیں جی سن لیتے ہیں۔ پھر شہباز شریف اقتدار میں آتے ہی سعودی عرب گئے، UAE گئے، ترکی گئے، ہر جگہ جا کر انہوں نے پیسے مانگے، کہیں سے انہیں 1 روپیہ نہیں ملا۔ اور شہباز شریف نے خود کہا کہ میں نے انہیں کہا کہ آپ لوگ سمجھتے ہوگے کہ میں مانگنے آیا ہوں، میں کوئی بھکاری ہوں، میں مانگنے نہیں آیا ہوں لیکن مجبوری ہے۔ اور عمران خان کے بارے میں یہ بات پوری دنیا جانتی تھی کہ عمران خان امداد نہیں مانگتا تھا، عمران خان تجارت کی بات کرتا تھا، انویسٹمنٹ کی بات کرتا تھا، اور صرف سعودی عرب اور چین جیسے دوست ممالک سے قرض مانگتا تھا، امداد نہیں قرض مانگتا تھا۔ اور جو امپورٹڈ سرکار کو لے کر آئے ہیں انہیں بھی عمران خان سے یہی شکایت تھی کہ عمران خان مدد نہیں مانگتا، پیسے نہیں مانگتا۔ لیکن بلاول بھٹو نے کہا کہ ہم بھیک نہیں مانگیں گے، ہم تجارت چاہتے ہیں، یہ ہماری خارجہ پالیسی ہے۔ چلیں یہ بھی سن لیتے ہیں۔ پھر بلاول نے وہی بات کی کہ IMF کے ساتھ غلط معاہدے کی وجہ سے اس ملک میں مہنگائی ہو رہی ہے، اور یہ غلط معاہدہ عمران خان نے کیا تھا۔ تو اس لیے ہم نے آپ کو شروع پہ کہا کہ شاید بلاول بھٹو تک یہ بات نہیں پہنچی کہ امپورٹڈ حکومت یہ نیریٹو بدل چکی ہے، خود ہی تسلیم کر چکی ہے۔ اور پھر بلاول بھٹو نے ایک اور بڑی بات کی کہ FATF کی گرے لسٹ سے پاکستان کا نام ہماری وجہ سے نکلا ہے۔ ٹھیک ہے، اس پر سارا کام عمران خان کے دور میں ہوا تھا، لیکن عمران خان امریکہ کے ساتھ بیٹھ کر بات نہیں کرتا تھا، ہم نے بات کی تو انہوں نے ہمارا نام نکالا۔ یعنی عمران خان بوٹ پالش نہیں کرتا تھا، ہم نے پالش کیے۔ اب ان کو یہ بھی بتانا چاہیے تھا کہ آپ نے کیا بات کی، آپ نے کون سے ایسے مطالبات مانے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ امپورٹڈ حکومت بڑی پریشان ہے، کہیں سے کوئی 1 روپیہ نہیں مل رہا۔ سعودی عرب کی بڑی منت سماجت کی تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ اتنا ہی کہہ رہے ہیں تو ہم آپ کے ملک میں سرمایہ کاری کر لیتے ہیں، پیسے نہیں دے سکتے آپ کو۔ اور سرمایہ کاری بھی کتنی؟ $1 ارب۔ بھارت میں وہ $100 ارب کی سرمایہ کاری کر رہے ہیں۔ ان کی منت سماجت کرنے کے بعد $1 ارب کی سرمایہ کاری کا اعلان ہوا ہے۔ اور اب یہ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ اب حکومت نے 5 سرکاری املاک کو گروی رکھ کر سکوک بانڈ جاری کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یعنی آپ کا GT روڈ گروی رکھ دیا جائے گا، اسلام آباد ایکسپریس وے کو گروی رکھ دیا جائے گا، اسلام آباد میٹرو کو گروی رکھ دیا جائے گا، اسلام آباد سپورٹس کمپلیکس اور PTDC ہوٹلز کو گروی رکھ دیا جائے گا۔ اور میڈیا آپ کو کیا بتا رہا ہے کہ اس سے مقامی قرضوں کا بوجھ کم ہوگا۔ یعنی آپ بیرونی قرضہ لے لیں، مقامی قرضوں کا بوجھ کم ہو جائے۔ ٹینشن تو آپ کو بیرونی قرضوں کی ہونی چاہیے۔ تو ناظرین ایک بار پھر وہی کام شروع ہو گیا ہے۔ اب ایک ایک کر کے انہوں نے پاکستان کے اثاثے گروی رکھنا شروع کر دیے ہیں، اور اب بھی اگر غلطی کرنے والوں نے اپنی غلطی کو ٹھیک نہ کیا تو جو ہمیں دکھائی دے رہا ہے وہ بہت ہی خطرناک ہے۔ اور وہاں نواز شریف کیا کہہ رہا ہے کہ مفتاح اسماعیل اور اس کی ٹیم کو فارغ کرو،
اور اسحاق ڈار کی واپسی کا کوئی راستہ بناؤ۔ اب معیشت کو اسحاق ڈار ہی بچا سکتا ہے۔ اور اسحاق ڈار کیسے بچایا کرتا ہے، اس کی بڑی سیدھی سی مثال آپ کو دیتے ہیں، کیونکہ جو لوگ معیشت کو سمجھتے ہیں وہ تو بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اسحاق ڈار کیا کرتا ہے، لیکن جو نہیں سمجھتے ان کو ہم آسان الفاظ میں سمجھاتے ہیں کہ یہ جو معیشت کی سائیکل ہے یہ مفتاح اسماعیل سے نہیں چل رہی۔ وہ بیچارہ فیکٹریاں چلانے والا آدمی، اس کے حوالے آپ نے ایک پورے ملک کی معیشت کر دی ہے، وہ کیسے چلائے گا؟ تو اس کو یہ سائیکل چلانے نہیں آ رہی۔ وہ اسحاق ڈار سے پوچھتا ہے تو اسحاق ڈار کہتا ہے کہ سائیکل کو الٹا کھڑا کرو اور پیڈل چلاتے رہو، پر یہ چلتے رہیں گے، عوام کو بتاؤ کہ دیکھو سائیکل چل رہی ہے۔ 5 سال بعد انہیں پتہ چلے گا کہ سائیکل تو چل ہی نہیں رہی تھی۔ ناظرین، آپ کی اس سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔